नाज़रीन, वाशिंगटन में जंगी नक्शे खुल चुके हैं। तेहरान में खतरे की घंटियां बज रही हैं। क्या अगले चंद दिनों में दुनिया एक ऐसे हमले की गवाह बनने वाली है जो खित्ते का नक्शा बदल दे? क्या अमेरिका वाकई ईरान की जोरी तंसीबात को निशाना बनाने जा रहा है? और सबसे बड़ा सवाल, क्या सुप्रीम लीडर आयतुल्ला अली खामनाई भी निशाने पर हैं? अगर ये हमला हुआ तो क्या ये सिर्फ एक महदूद कार्रवाई होगी या फिर ऐसी आग भड़केगी जो पूरे मशरिक़ वुस्ता को अपनी लपेट में ले लेगी? मैं हूं इरफान रैना और आप देख रहे हैं न्यूज़ 18 का डिजिटल प्लेटफॉर्म। नाज़रीन, अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी अपने खतरनाक तरीन मोड़ पर पहुंच चुकी है। अमेरिकी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पेंटागन ने ईरान के खिलाफ मुमकिना फौजी ऑपरेशन के मंसूबे तैयार कर लिए। दो आला अमरीकी हुक्काम के मुताबिक अगर सफारती मुज़ाकरात नाकाम होते हैं तो कई हफ्तों पर मुश्तमिल फ़िज़ाई और मिसाइल हमलों की मुहिम शुरू की जा सकती है। इत्तलात के मुताबिक इब्तदाई अहदाफ में ईरान की जोहरी तंसीबात, पासदाराने इनकलाब के कमांड सेंटर और हसास सिक्योरिटी अड्डे शामिल हैं। सबसे चौंका देने वाली बात यह है कि बाज़ ऑपरेशंस में ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्ला अली खामनाई और उनके मुमकिना जानशीन मुज्तबा खामनाई का नाम भी ज़ेर गौर बताया जा रहा है। ताहम अमरीकी हुकाम ने इस हवाले से बाज़ाब्ता तस्दीक नहीं की है, मगर अंदर खाते ये बात जो है ये सामने आ चुकी है कि अमेरिका जो है वो एक कॉन्स्पिरेसी कर रहा है और लगातार हमले की जो वो मैपिंग है वो कर रहा है। दूसरी जानब एक अहम पेशरफ्त ये भी सामने आई है। ये एक्सॉस की रिपोर्ट के मुताबिक ट्रंप इंतज़ामिया एक ऐसी तजवीज़ पर गौर कर रहे हैं जिसके तहत ईरान को इंतहाई महदूद और अलामती सतह पर यूरेनियम अफजूदगी की इजाज़त दी जा सकती है, बशर्ते कि एटमी हथियार बनाने का रास्ता मुकम्मल तौर पर बंद हो। इससे जाहिर होता है कि सख्त बयानात के बावजूद पसे पर्दा मुज़ाकरात के दरवाजे मुकम्मल तौर पर बंद नहीं हुए हैं। मुज़ाकरात लेकिन चल रहे हैं एक तरफ से, लेकिन दूसरी तरफ से अमेरिका जो है वो हमले की पूरी तरह से तैयारी कर सकता है। अगर ईरान ने ये तजवीज़ जो है वो नहीं मानी और किसी भी टेबल टॉक पे नहीं आया तो हमला करना अमेरिका की पहली प्रायोरिटी में है। सदर डोनाल्ड ट्रंप को फौजी कार्रवाई के मुख्तलिफ ऑपरेशंस पेश किए जा चुके हैं पहले से ही। उनमें महदूद फ़िज़ाई हमलों से लेकर वसी ऑपरेशंस तक के मंसूबे शामिल हैं। बाज़ जो मुशीरों का ख्याल है कि खित्ते में अमरीकी फ़ौजी मौजूदगी बढ़कर ईरान पर दबाव डाला जाए ताकि वो मुज़ाकरात की मेज़ पर झुकने पर मजबूर हो। यानी कि अगर ईरान किसी भी माहदे पर नहीं आता है सफारतकारी के तौर तो उसे इतना दबाव डाला जाए कि वो झुकने पर मजबूर हो जाए। मशरिक़ वुस्ता में अमरीकी जो बहरी बेड़े हैं और स्ट्रेटजिक असासों की नकलो हरकत इस हिकमत अमली का हिस्सा समझी जा रही है। ईरान की तरफ से भी सख्त रद्द अमल सामने आ गया है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने ऐलान किया है कि एक नई जौहरी तजवीज़ 2 से 3 दिन में पेश की जाएगी। तमाम अमरीकी और इजरायली हुकाम का कहना है कि अगर ये तजवीज़ नाकाबिल कबूल हुई तो कार्रवाई में ताख़ीर नहीं की जाएगी। यानी कि टेबल पर सब नक्शे जो हैं वो खींच लिए गए हैं, यानी सारी स्ट्रेटजी तैयार कर ली गई है ईरान पर हमला करने की। लेकिन ईरान खामोश तो नहीं है। ईरान अंदरूनी तौर पर पूरी तरह से तैयार है, जबकि इसका एक वाज़ेह सबूत यह है कि यूएसएस अब्राहम लिंकन जो खलीज फारस की तरफ बढ़ा, फिर आबनाई हुर्मुज़ की तरफ बढ़ने की कोशिश की, लेकिन ईरान ने जैसे ही अपनी जंगी मशक़ें शुरू की तो वो खलीज फारस से निकलकर बहर अरब में जाकर पहुंच गया। अमरीकी हुकाम का अब यहाँ पर क्या कहना है कि अमरीकी हुकाम का कहना है कि अब सब्र का पैमाना लबरेज हो रहा है। एक जो सीनियर एहलकार हैं उनके मुताबिक जो अगर ईरान हमला टालना चाहता है तो ऐसे नाकाबिले तरदीद और काबिल एतमाद पेशकश करना होगी उसे ईरान को। यानी दूसरी तरफ वाइट हाउस की जो तर्जुमान हैं एना कैली, उन्होंने वाज़ेह किया है कि हतमी फ़ैसला सिर्फ सदर करेंगे और तमाम ऑपरेशंस मेज़ पर मौजूद हैं। असल सवाल यही है यहाँ कि क्या सफारतकारी आखिरी लम्हे में जंग को रोक लेगी या फिर आने वाले दिनों में मशरिक़ वुस्ता एक नए बड़े तसादम की तरफ बढ़ जाएगा। फ़िलहाल दुनिया की नज़रें जो हैं वाशिंगटन और तेहरान पर जमी हुई हैं। आने वाले 10 से 15 दिन खित्ते की तकदीर बदल सकते हैं। जिस तरह से तैयारियां हो रही हैं, जिस तरह से जंगी मशक़ें हो रही हैं, जिस तरह से इंटरनल रिपोर्ट्स आ रही हैं कि
جو ٹیبل ٹاک پر مجبور کیا جائے گا ایران کو، اگر وہ نہیں مانتا ہے تو اس پر دباؤ ڈالنے کی کوشش کی جائے گی عسکری طاقت دکھا کر، لیکن اگر پھر بھی نہیں مانتا ہے تو پھر اس پر حملہ کیا جائے گا، اس کے جو تنصیبات ہیں وہاں حملہ کیا جائے گا، جوہری تنصیبات پر حملہ کیا جائے گا، ملٹری بیسز پہ حملہ کیا جائے گا۔ لیکن ایران کو پہلے سے پتا تھا کہ امریکہ کبھی بھی کوئی بھی حربہ اپنا سکتا ہے، کیونکہ ٹیبل ٹاکس پر جب بھی بات ہوئی ہے تو بات جوہری جو معاملات ہیں ان پر بات ہونی تھی، لیکن امریکہ اسرائیل کے کہنے پہ یہ چاہ رہا ہے کہ وہاں پر میزائل پروگرام بھی اس کے اندر ہو، یورینیم کی افزودگی کا جس طرح سے وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ایک لیمیٹڈ سورس میں، وہ بھی ایران کا کہنا ہے کہ ہم اتنا تو کر نہیں رہے ہیں، ہمارا جو مقصد ہے وہ پرامن ہے اور ہم اس کو اپنے توانائی کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ لیکن امریکہ ہے وہ پہلے سے خدشہ یہی جتا رہا ہے کہ نہیں، ایران جو ہے وہ جوہری پروگرام اس کا بالکل سیر فہرست ہے اور وہ چاہتا ہے ایک اس طرح کی میزائل بنانے جو جوہری اس سے لیس ہوں، جوہری ہتھیاروں سے لیس ہوں، اور جو اس وقت جو اصل میں ایران کی جو اصل کوشش ہے وہ اسرائیل کے خلاف جو ہے ایٹمی قوت بننے کا ہے اور دنیا میں ایک ایٹمی قوت بننے کا ہے، تو لیکن وہ جو ہم یہ خواب پورا نہیں ہونے دیں گے ان کا، ہم ایران کو جو ہے وہ بالکل بھی اس کی اجازت نہیں دیں گے وہ اتنے خطرناک ہتھیار جو ہے وہ اپنے پاس رکھے اور جس سے خطے کا بیلنس جو ہے وہ ایک طرف ہو جائے۔ لیکن ایران نے اس سے پہلے جب بھی آپ دیکھیں تو اسرائیل ہمیشہ جو ہے وہ خطے میں ہمیشہ ایک سربراہ کے طور پر نظر آیا ہے، لیکن ایران نے اب اس کا وہ توازن برابر کر دیا ہے۔ اب ایران نے کہا، کیونکہ جس طرح سے اسرائیل کا رویہ رہا ہے پورے خطے میں دھونس دباؤ کا، وہ ختم کر دیا ہے، لیکن اسی کے چلتے اب امریکہ جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ مل کر اس پروگرام کو ختم کرنے کی کوشش کر رہا ہے اور اس کے لیے اس نے اپنے جنگی بیڑے جو ہیں وہ بھیج دیے ہیں، ایران کو حملے کی دھمکی لگاتار ایک طرف سے دے رہا ہے۔ لیکن دوسری طرف اگر اندرونی طور پر ہم دیکھیں تو اسرائیل اندرونی کارروائی بہت زیادہ کر رہا ہے، کیونکہ اسے ہیکل سلیمانی تعمیر کرنی ہے، جس کے چلتے وہ جتنی بھی آس پاس کی بستیاں ہیں اور جتنے بھی اندر آس پاس کے جو علاقے ہیں ان میں گھروں پر نوٹس چپکا رہا ہے اور ان کو وہاں سے ایویکویٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، تاکہ وہ ان کو صاف کرنے، وہاں سے ہٹانے کے بعد میں انہیں وہاں انہی جگہوں سے ایک بیس شروع کرے ہیکل سلیمانی کی۔ لیکن یہ اندر کھاتے یہ کام چل رہا ہے، لیکن یہ منظر عام پر اس لیے نہیں آ رہا ہے کیونکہ ساری تصویر جو ہے اس وقت وہ دکھائی جا رہی ہے ایران اور امریکہ کی جنگ کی، جو لگاتار اتنے دن سے ڈیلز چل رہی ہیں، چاہے وہ مسقط میں ہوئی، اس کے بعد جنیوا کے اندر بھی اس طرح کے معاملات سامنے آئے اور پھر آپ نے دیکھا کس طرح سے سفارتکاری ہو رہی ہے۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ کیا اسرائیل اندر کھاتے جس پر اتنا بڑا بوال ہے، مسجد اقصی خطرے میں ہے اس وقت، لوگ ایک طرف آنکھ اٹھا کے یہ دیکھ رہے ہیں کہ کیا امریکہ ایران پر حملہ کرے گا، لیکن وہ دوسری طرف جھکاؤ ان کا اس طرف ہونا چاہیے کہ مسجد اقصی خطرے میں ہے کہ نہیں، اور اس کے آس پاس کے علاقے جو ہیں ان کو ایویکویٹ کیا جا رہا ہے، غزہ پہ حملے کیے جا رہے ہیں، لگاتار لبنان اسٹرائکس کی زد میں ہے، لگاتار اسرائیل جو ہے وہ حزب اللہ پر اٹیک کر رہا ہے۔ لیکن اس وقت ایک سوچنے والی بات یہ ہے کہ یمن خاموش ہے۔ جس طرح سے یمن اپنی اسٹریٹجی، امریکہ نے وہاں پر بھی ریجیم چینج کرنے کی کوشش کی، وہاں پر بھی اٹیک کیے، نقصان پہنچانے کی کوشش کی، لیکن حوثی بالکل بھی جھکے نہیں۔ اب انہوں نے ایک نئی اسٹریٹجی اپنا لی ہے اور ان کے پاس میں بھاری ہتھیار ہیں، کروز میزائلز ہیں، تو لگاتار جو حوثیز ہیں وہ اس اگر آپ سینیریو میں دیکھیں تو وہ بالکل خاموش ہیں۔ اب حوثیز اس جنگ میں کیا کردار ادا کریں گے، کیونکہ اگر حملہ ہوتا ہے تو سب سے زیادہ اہم کردار یمن کا ہو جائے گا، اور کئی ایسے خفیہ ملک بھی ہیں جو منظر عام پہ نہیں ہیں، وہ ایران کے ساتھ کھڑے دکھائی دیں گے آپ کو اگر یہ جنگ ہوتی ہے، کیونکہ ممکنہ طور پر یہ جنگ ہونی ہے، جس طرح سے لگاتار امریکہ جو ہے وہ دھمکی دے رہا ہے ایران کو، اور جس طرح سے یہ سارے نقشے کھینچے جا رہے ہیں آن ٹیبل، جو ہے وہ ہر طرح کی حملوں کی جو ہے وہ میپنگ کی گئی ہے، اور سب چیزیں جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے سامنے رکھ دی گئی ہیں کہ اگر ایران کے ساتھ معاملات نہیں سلجھتے ہیں اور وہ نہیں مانتا ہے اس بات کو، تو پھر آپ کے پاس میں یا تو محدود حملہ کریں، اور اگر محدود حملہ بھی ہو جائے اور وہ جوہری تنصیبات پر ہو یا ایران کی کسی بھی
بیس پر ہو، ملٹری بیس پہ ہو، تو کیا ایران ریٹیلیٹ نہیں کرے گا؟ اگر ریٹیلیٹ ہوتا ہے، اور ایران کے پاس بہت زیادہ خفیہ ہتھیار موجود ہیں جس سے امریکہ کو نقصان ہونا طے ہے، اور پھر یہ تیسری عالمی جنگ کی طرف نہیں بڑھے گا، یہ اس میں کومنٹ میں اپنی رائے دینا نہ بھولیں۔ آپ کی رائے جو ہے ہمیں وہ ہم پڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں۔